اللہم صلی علی محمد وآل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ کو لیے چلتے ہیں کربلا, جہاں ہمارے نمائندے سید باقر زیدی آپ کو دکھائیں گے حرم امام حسین علیہ السلام پر جاری عزاداری کے مناظر. رب میں کملا وے ایک واری ان سے آپ کا ویسا میں رب میں کملا وے ایک واری ان سے آپ کا ویسا میں میرے دل دیا دل وچ وی رہے میرے دل دیا دل وچ وی رب میں کملا وے ایک واری ان سے رے آپ کا ویسا میں رب میں کملا وے ایک واری ان سے رے آپ کا ویسا میں میرے دل دیا دل وچ ویرا میرے دل دیا دل وچ ویرا آسا رہ گیا شام پہ گیا ہائے شام پہ گیا شام پہ گیا جیو ہائے اکبر ویر نیا شام پہ گیا ہائے شام پہ گیا